ताजरान कमेटी पंजगुर का बाजार के अंदरूनी रोडों के काम में ताख़ीर पर बाजार से रैली निकालकर डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर धरना दिया और प्रेस कॉन्फ्रेंस की। कल बरोज़ जुमेरात बाजार में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल का ऐलान भी किया। ताजरान कमेटी के सदर फरीद नवाज ने ताजर बरादरी और ऑल पार्टीज शहरी एक्शन कमेटी के चेयरमैन अलाउद्दीन, एडवोकेट ताजरान कमेटी के नायब सदर लाल दोस्त, जनरल सेक्रेटरी क़यामुद्दीन और दीगर हमरा एक पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान खिताब करते हुए कहा कि बाजार की सड़कों का काम 1 साल से अल्तवा का शिकार है। ठेकेदारों ने सड़कों को तोड़कर दुकानदारों को धूल और मिट्टी के हवाले किया है, जिससे वो बदतरीन अजियत का शिकार हो चुके हैं। उन्होंने कहा कि जब पैसे नहीं थे तो रोडों को क्यों तोड़ा गया, इतना तो सब्र करते कि पैसे रिलीज हो जाते। उन्होंने कहा कि हम समझते हैं कि ये महकमा B&R की नाअहली है, जिसमें काम करने की सलाहियत नहीं है, बल्कि महकमे का काम सिर्फ कमीशन की वसूली तक है। उन्होंने कहा कि आज के एहतजाज का मकसद महकमा B&R और इंतज़ामिया को बाखबर रखना है कि ताजिर बरादरी काम में अब मज़ीद ताख़ीर बर्दाश्त नहीं करेगी। कल इसके खिलाफ बाजार में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल किया जाएगा। अगर इसके बावजूद इस पर एक्शन नहीं लिया गया तो सीपी को जाकर बंद करेंगे। अब ताजिर बरादरी मजबूर हो गई है कि वो सड़कों पर आकर एहतजाज करें। इस सिलसिले में ताजरान कमेटी के सदर फरीद नवाज और ऑल पार्टीज शहरी एक्शन कमेटी के चेयरमैन अलाउद्दीन एडवोकेट प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। आइए इनकी ज़बानी सुनते हैं। फरीद अहमद, अंजुमन ताजरान साथ डिस्ट्रिक्ट पंजगुर। अव्वल वमा वती ताजर बरादरी और सहाफ़ी हजरातानी तहे दिल से शुक्रिया अदा करी का वक्त दाता मरा आख्तर ये रोचे सरा ये गर्मे सरा मैं मर्ची रैली जो दरख्ता च बाजार ताजर बरादरी और DC डिस्ट्रिक्ट पंजगुर DC दफ्तर देमा द गेट देमा जो तीन ताजर बरादरी और मैं ईदगे मौजे मरतोम संगत साथी और मैं आल पार्टी सिविल सोसाइटी आज के मुख्तलिफ जो मरतोम असना आया पार्टिसिपेट करता गो ये वजह कि यक कुनेम साल है मैं बाजार रोडाना ठेकेदारा कमीशन वती जुरता एक्सियन कमीशन वती जुरता रोडाना टोक्कर टोक्कर कुर्तगा रोडानी बनाए नगे है बड़ा हेच नया हुआ माँ कई गिश्ता को ठेकेदारा माँ कई गिश्ता को एक्सियना कमिश्नर मकबराना साबिका 2 से DC बूता गुमाई मौजूदा DC साहिब गुमा और तई सेक्रेटरी बलूचिस्तान CNW गुमाई गुमा तो मीटिंग का, लेकिन ये बाजार रोडानी बनगे कोई चांसेस फिलहाल नहीं थे। यक ठेकेदार आगा मोहम्मद तारिक हैं, यक ठेकेदार आजी अजीज हैं। आरगो ने चाहे पुराना डीजल मंडी दें पाई सैया एदगर आरगो ने ए बाजार तई कॉलेज रोडा वगैरह तानी चुशिया ए रोडती हुए गोने हर कसारा गप जने मारा चाहे सारी साहब का DC बूता है कि अन्नूरी DC साहब बूता है एक्सियन बूता मैं कई मरतम ताजराना नीचे मीटिंग करता है हमारा अभी यकीन दियानी जाता कि वजह ए तारीख का शुरू भी परपूशी शुरू भी तार चपत शुरू भी 500 चपत शुरू भी कार शुरू ने और मैं ताजर बरादरी इंतहाई अजियत थे तहाँ ठीक है ना, वरना हमारा कोई शौक नहीं कि मैं घर में सारा मैंने इंदा एहतजाज पे करना बेफायदेगा, क्योंकि ताजर बरादरी पाकिस्तान और टैक्स दिए गए ताजर बरादरी ये टैक्सानी वजह ये DC साहब भी तनख्वाह दराए गए ताजर बरादरी ये टैक्सानी वजह एक्सियर साहब भी तनख्वाह दराए गए ताजर बरादरी ये वजह पूरे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और भी जैसे इनकम रसा गए तो जर्जमा बुआ गए ठीक है ना। तो लिहाजा मर्ची में ए प्रेस कॉन्फ्रेंस जो DC साहब दफ्तर देवा बुआ गए मैं एक ऐलान एक लगाया कि बांदा पशंबे रोचा और जुमाए रोचा फुल शटर डाउन है, बाजार बंद मगोती ताजर बरादरी दसबंदी करी ने कि आ दुकाना नुती शटर पाच मका क्योंकि मौती टीम पूरे तश्कील दे गए बाजार पर राउंड जनते हैं कसी दुकान पचपू नवशंग गपी थी और दूमी गप मैं धरना चिदा रैली चिदा चिस्त भी थे प्रेस कॉन्फ्रेंस बाजार और रो धरना होती उधर स्टार्ट का जारी है तनासात थे ताकि गवर्नमेंट मशीनरी नियारता मैं रोड शुरू ना करता मैं धरना जारी मैं शटर डाउन जारी अगर हंगा मैं मसला हल नबू थोड़ा माते का सख्ते लाया मली देखना और शायद आ सख्ते लाया वल पसीते को पता नहीं किया होते मैं नथवारा वजह
احتجاجی پریس کانفرنس سے توسط مشروع صحافی یعنی سے کم منتوار و شما کی ٹائمر تھا مخلوق کے مشکلات شماوتی اثار ماں کرتا گو تک اشرا میڈیا تشمائی لائٹ کنے بچا اسی تا ماں گو تاجرانہ آل پارٹیز گو تاجرانہ مکمل ہوتی حمایت اعلان کا تاجران کرسی ہوتی اچھی لائمل دے کنا آپ آل پارٹیز سنگا ترسائی پشتا اشتا کجا میں احتجاجہ کریں ماں احتجاجہ کسیں شامل بنگو اور دومی گپ منیشن کے ادا منی سمجھا نہیں کہ یہ روڈ پرچہ جوڑ نبی یک ٹیکے کارے ٹینڈر بھی اخبار کے باقاعدہ پروسیس بھی آئی اچھی بات پتہ رہا ورک آرڈر جاری بھی سر جاری با لیکن یہ واحدین ڈسٹرکٹ ہیں کہ اسی تارچی کے روڈ ٹینڈر بھی تھا آئیے زرم ریلیز بھی تھا آئیے ایکسین آ رہا آئی کسے ایس ڈی او آ رہا آئی ذمہ دار ہے محکمے آ رہا پی انڈار آ رہا یہ سوتے نہیں کہ میری کجان ٹیکا کمپلیٹ ہے کجان کمپلیٹ نہیں مستری مسئلہ بازار ہے یہ مین روڈ کے پروشتگان تیش اگر اشرا زر ریلیز نہیں بقول ٹیکدار بقول آدھگا کسی چیانی کسی زر ریلیز نہ بوتگا اگر زر ریلیز نہ بوتگا گوڑا ایکسینا کجا اختیار بنیادہ روڈانی پروشے ٹیکدار اختیار داتا اگر زر ریلیز بوتگا ٹیکدار کار پرچہ نکا اگر ٹیکدار کار آنے ذمہ دار ایکسیا نے مجبور کردار روڈ ہے کیا باقاعدہ ٹیکدارہ نوٹس بتا قانونی سبتا ٹیکدار پاسپورٹس کا کہ توئی کارا کنے یا نکنے آگا 5 دروج اندر ٹیکدار کارا نکا باقاعدہ اختیار اس کے ٹیکہ جندہ کینسل کا آمی ذرہ سرنڈر کنا دومی ٹیکدار بدنتیا کارا کا اگر ادا آئینی درمیانہ کسی وتی سیاسی کلیش ہستا وتی سیاسی کلیشاں بڑے سیاسی میدان بکنا یہ مخلوق کے بنیادی ضرورت روڈ وہی روڈ آرہ پروشتا مخلوق کرا تقریباً سال 1.5 سال بھی عذاب احتمام کرتا دومی آچی کے پنجگور روڈ ایکشین ہمیں پریس کانفرنس ہے توسطہ ایکشین آرہ باقاعدہ وارن کنا اگر تئی کسی ٹیکدارہ ہوتی کارانہ کمپلیٹ نکو ما تی خلافہ ہائی کورٹا باقاعدہ تاجران کمیٹی پٹیشنر جوڑ با آپ باقاعدہ ہائی کورٹا معاشرہ چیلنج ہم کنا معاشرہ شمی خلافہ پٹیشن فائل کنا تاکہ ادا باقاعدہ یک انکوائری بھی کہ پنجگور دوسرے میگا پروجیکٹ اچھی کے روڈ آئیے سے آستا آج جاگے فٹ پاتھی جوڑنا ہے جاگے کسی گرین بیلٹ جوڑنا ہے جاگے روڈ ٹکو ٹکرہ جوڑنا ہے مین بازار روڈ تنکسی کن رہا تھا کب تک یہ دنیا کجا سولی کی یک محکمہ کار ادا پتہ جستا ہے نکا مستری ذمہ دار ادا باقاعدہ ایکسین ہے ایکسین پینڈار ہیں باقاعدہ ہوتی ٹیکدارہ ودن 24 آورس نوٹس بکا کیا بے آرہ وضاحت بدن روڈ پرچہ جوڑ بوگا نہیں مشینری آرہ کارے کنک ٹیکدار ذمہ داری ہیں محکمہ ذمہ داری ہے مانیٹر کنگیں نالا کی ایکسین نشتا ہے پنجگور دنیا محکمہ نے پروجیکٹ نے دیم سے کرتا ہوتی کمیشن اولی بلّہ کرا کرپشن ہوتی اولی بلّہ کنا اولی بلّہ ہمیں خاطر ریلیز کنا کہ شما بری پروش تھی تک شمارا بلی دیا میں پرسنٹیج درایا پرسنٹیج بعد باقی روڈ کرسے مخلوق کے روڈ زا شما کا جوڑ کرے گی نہیں تھا شما پروش نہیں چیا یہ ایک سوال ہے ایکشین ہے واسطہ اور ایکشین میں مطالبہ ہمیشہ کو تاجرانہ نکسی آواریا ای ایکشین کے تا نشتہ نگران گورنمنٹ سیٹ اپ ہے پوری صورت شدہ درکنک بھی ایک شر ایک ٹیم ذمہ دار ہے مردمی ادارہ بھی تاکہ روڈانی مانیٹر پکا دوسرے روڈا مینٹین پکائی ذمہ داری ہیں لہٰذا منگورے گپا شما اچھا ماں ہنو موجودہ ہیں جاگیا کہ میں پریس کانفرنس کرنا گیا اور میں ریلی کے احتہ درنے جاگیا ڈی سی آفس سے دیما میں چاویدہ ہنو ایکسین بی انڈار آرہ شہاب مکسی آرم ٹیلیفون پرتگت کہ ایکسین صاحب تو بیا میں 100 200 300 تاجر برادری ایک تعداد یہ دا اشتاتا ہی دونیں تی آفس آت نہ کنا بیا دا مارا مطمئن کن تو ذمہ دار ہے تو اسی ریسپانسبلٹی تی ٹیکدار تی انڈر کار آئے ٹھیک ہے نا تو آئینی آفیسر ہے تو ایکسین جواب مارا یہ بوتا کہ بالکل نیائی نے معاشی ذمہ دار نہ ہو آیا تو ذمہ دار نہیں گوڑ تو کرسی سر نندگے قابل بھی نہیں مطلب تو نائل لے گوڑا ترا استعفیٰ دے لوٹی شرافت نویشے کہ توڑو وقت استعفیٰ بھی دے تو منا ٹیلیفون تا کو شگائے کہ یہ منی ذمہ داری نہیں جبکہ تئی ذمہ داری ذرے زورے گا تئی ذمہ داری ہیں تنخواہ زورے گا کمیشن زورے گا تئی ذمہ داری ہیں اور باقی چیزیں تی ذمہ داری نہیں ایکسین صاحب نوی روڈ پرانا ڈیزل منڈی تک یہ روڈا اور یہ بازار ہے چپ چکر روڈ جو سے ذمہ داری ہے کہ تو بنانے اور تو نہیں آتا سخت سے سخت رہنے ٹھیک ہے نا مہربانی